आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर लोगों के साथ ऐसे होता है कि दुश्मन ताकतवर होता है और वो उसका मुकाबला नहीं कर पाते। ख़ास तौर पर मेरे मुल्क पाकिस्तान में ये हकीकत है कि हमारा इंसाफ का निज़ाम, चाहे वो पुलिस है चाहे वो अदालतें हैं, वो ताकतवर का साथ देती हैं क्योंकि गरीब की दादरसी नहीं है। फिर होता क्या है कि जो दुश्मन है आपका, जो जालिम है, वो अपने जुल्म से बाज नहीं आता। वो समझता है कि इस दुनिया में उसे पकड़ने वाला कोई नहीं, क्योंकि वो अल्लाह को भूल चुका होता है। इसलिए वो जुल्म कर रहा होता है अपने खूनी रिश्तों पर, मोहल्लेदारों पर, रिश्तेदारों पर, चाहे वो दूर कोई हो। वो हक समझता है अपना कि मैं अगर कोई जुल्म कर रहा हूँ, ज़्यादती कर रहा हूँ, तो ये मेरा हक है और वो इस बात पे अतराता है। दूसरी तरफ बहुत सारे मेरे मुसलमान भाई बहन ऐसे होते हैं जो जुल्म को बर्दाश्त करते हैं, अल्लाह के सामने उनको माफ़ करते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बदला लेने की ताकत रखते हैं, लेकिन अल्लाह की खुशी के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए, आखिरत में अपने लिए आसानी पैदा करने के लिए उनको माफ़ करते जाते हैं। लेकिन दुश्मन, जालिम इंसान जिनको अल्लाह की तरफ से हदायत नहीं आती, वो वहाँ पे नहीं रुकते, उनका जुल्म बढ़ता रहता है। तो अगर आपकी ज़िंदगी तंग हो चुकी है, अगर जालिम ने आपकी जान पर, आपकी माल पर या इज़्ज़त पर इतना वार कर दिया है, आप माफ़ कर कर के थक चुके हैं, तो फिर ये अमल आप कर लें। इंशाअल्लाह अपनी आँखों से उस जालिम की बर्बादी आप ज़रूर देखेंगे। मजबूरी में ये अमल करना है, अगर माफ़ कर सकते हैं तो ज़रूर करें, लेकिन अमल भी करें तो सबसे पहले अल्लाह से उसके लिए हदायत मांगें कि ऐ मेरे अल्लाह, इस जालिम इंसान को हदायत दे दे, इसको सीधा रास्ता दिखा दे। अगर तो अल्लाह मेरे ने चाहा तो उसे हदायत मिल जाएगी, वरना उसकी बर्बादी फिर यकीनी है। रूहानी इजाज़त के लिए 41 टाइम दुरूद पाक पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दीजिएगा। जिन मेरे भाई बहनों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें और जब बेल आइकॉन को प्रेस करते हैं तो आल के नोटिफिकेशन को प्रेस किया करें, ताकि जो नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन मिल सके। जो मेरे भाई बहन व्हाट्सएप पर आते हैं, गुजारिश बार बार कर चुका हूँ कि कॉल नहीं करनी, जो भी काम है तफसील से वॉइस मैसेज छोड़ दें। और मिलने वालों के लिए सिर्फ एक ही बात है कि टाइम और दिन का ख्याल रखें। हदिये का कोई मसला नहीं, आप आएँ, सिर्फ दुआ के दे के चले जाएं। और अपने लिए तावीज़ात चाहिए, अमलियात चाहिए, वज़ाइफ चाहिए, किसी चीज़ का तोड़ करवाना है, लेकिन जायज़ मकसद के लिए, तो ज़रूर आ सकते हैं। अमल आपको बता देता हूँ, अमल के 2 टाइमिंग हैं, जो आपको सूट करे वो रख लें। या तो नमाज फ़जर के फ़ौरन बाद, सूरज निकलने से पहले, या नमाज असर के बाद, मगरिब की नमाज से पहले। ये 2 टाइम हैं। इन दोनों टाइम में से जो आपको आसान लगता है वो चूज़ कर लें। फिर उसी टाइम आपने 11 दिन का अमल करना है। अमल आसान है, बस टाइम का ख्याल रखना है, पाबंदी रखनी है, और जिस तरीके से समझाऊं उसी तरीके से ये अमल करना है। अमल शुरू करने से पहले सदका खैरात ज़रूर कीजिएगा, जो आपकी इस्तात हो,
اور 2 رکعت نفل صلاۃ و حاجت ضرور ادا کر لینے ہیں۔ اگر فجر کی فوراً نماز کے بعد عمل کرنا ہے تو 1 دن پہلے نفل ادا کر لیں، اگر عصر کے بعد بھی کرنا ہے تو پھر 1 دن نفل ادا کر لیں کہ یہ میں نے عمل کل شروع کرنا ہے، تو اس میں اللہ تعالیٰ مجھے برکت دے، کامیابی دے۔ اگر ہو سکے تو کسی پرانی قبر کی مٹی لے آئیں تھوڑی سی، اگر پوسیبل ہے، نہیں تو کوئی بھی ویران جگہ ہو آپ کے آس پاس، وہاں سے تھوڑی سی مٹی لے آئیں، جتنی آپ کی ایک ہاتھ میں آئے، مٹھ میں آئے، اتنی مٹی لے آئیں، زیادہ بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لا کے کسی پولی بیگ میں رکھ لیں، چاہے کسی برتن میں رکھ لیں، لیکن مٹی صاف ہو ذرا، وہ مٹی آپ نے پاس رکھنی ہے۔ تو جب آپ نے عمل شروع کرنا ہے، چاہے نماز فجر کے بعد یا عصر کے بعد، تو آپ نے سورہ فیل پارہ نمبر 30 میں ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کس طرح میں نے ایک چھوٹے سے پرندے ابابیل سے، جو ایک چڑیا کی مانند ہوتا ہے، اس سے ہاتھی والی فوج کو مارا، اپنے گھر کی حفاظت کی۔ کیسے کہ وہ ابابیل چھوٹا سا پرندہ چھوٹا سا کنکر لے کے آتا تھا، اور جب اوپر آ کر اس فوج کے وہ کنکر چھوڑتا تھا تو اس کا سائز پہلے سے بڑا ہو جاتا تھا، اور وہ اتنی طاقت سے نیچے آتا تھا کہ اس کے درمیان اگر انسان یا ہاتھی بھی آتا تھا تو اسے چیرتا ہوا زمین کے اندر چلا جاتا تھا۔ اور وہ پرندے بار بار پتھر کو لے کے آتے، چھوٹے چھوٹے کنکڑوں کو لے کے آتے، اور وہ پھینکتے، اور اس کے پھینکنے سے وہ جو ہاتھی والی فوج تھی، جسے ہم اسی طرح نام سے جانتے ہیں کہ ہاتھی والی فوج تھی، ظاہر اس پہ سوار انسان تھے، کافر تھے، تو اللہ نے اپنے گھر کی حفاظت فرمائی ایک چھوٹے سے پرندے سے۔ تو آپ نے وہی سورہ فیل آپ نے 40 مرتبہ پڑھنی ہے، 40 مرتبہ 40 ٹائم پڑھنی ہے۔ پڑھنے سے پہلے نیت کر لینی ہے کہ کس کے لیے کرنے لگے ہیں۔ ایک دشمن ہے، 2 ہیں، 15 ہیں، 20 ہیں، 50 ہیں، 100 ہیں، جتنے بھی ہیں، سب کا تصور کر کے اپنی 40 ٹائم 40 بار سورہ فیل پڑھنی ہے۔ جب 40 بار سورہ فیل پڑھ لی تو اس کی آخری جو آیت ہے سورہ فیل کی، اس آخری آیت کو آپ نے 100 بار پڑھنا ہے۔ پھر جب آپ نے اس طرح عمل پورا کر لیا کہ 40 بار سورہ فیل اور آخری آیت کو 100 بار پڑھ لیا، تو آپ نے دشمنوں کو تصور کر کے ان سب کے تصور میں دم کرنا ہے، مٹی کے اوپر دم کر دینا ہے، اور اللہ کے حضور رو کر دعا کرنی ہے۔ حفاظت کے لیے دعا کریں، سب سے پہلے اللہ سے ان کے لیے ہدایت کی دعا کریں، اپنی حفاظت کے لیے دعا کریں، اپنی بچوں کی، اپنی عزت کی حفاظت کے لیے دعا کریں، اور پھر ان کی بربادی کے لیے دعا کریں کہ یا اللہ اگر ان کو ہدایت نہیں آتی، یہ میرا پیچھا نہیں چھوڑتے، میری فیملی کا، میرے بچوں کا یا میرے مال کا پیچھا نہیں چھوڑتا، تو یا اللہ پھر اس کو برباد کر دے۔ آپ نے اس دعا کو جتنی بار دہرا سکتے ہیں دہرا لیں، عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے دعا کریں، اور اس مٹی پہ دم کر کے مٹی کو سنبھال لیں۔ اب آپ نے 11 دن بلا ناغہ اسی طرح عمل کرنا ہے، عمل کر کر مٹی پہ دم کر دینا ہے، تصور میں دم کرنا ہے، اللہ کے حضور دعا کرنی ہے۔ جب 11 دن پورے ہو جاتے ہیں آپ کے اس عمل کے، جو میری بہنیں ہیں اگر خاص دن ان کو پتہ ہے کہ شروع ہونے والے ہیں، پھر وہ تب عمل شروع کریں جب لگاتار 11 دن کر سکتے ہیں، ورنہ سب کو اجازت ہے، مرد ہے چاہے عورت ہے۔ عمل کرنے کے بعد اگر ہو سکتا ہے دشمن کا کوئی گھر ہے وہاں مٹی پھینک سکتے ہیں تو وہاں پھینک دیں، ورنہ وہ مٹی کسی قبرستان میں لے جائیں، کسی پرانی قبر کے اوپر، یا کوئی سوراخ ہے تو اس کے اندر ڈال دیں۔ اگر ایسا بھی ممکن نہیں ہے تو کسی بھی راستے میں جدھر سے ان دشمنوں کا گزر ہوتا ہے اس راستے میں اس کو پھینک دیں۔ اگر ایسا بھی ممکن نہیں ہے، کیونکہ کئی بار ایسا ہو سکتا ہے کہ دشمن دوسرے شہر میں یا کسی اور ملک میں بیٹھا ہے آپ کا، تو پھر آپ مٹی کسی ویرانے میں پھینک دیں، کسی بھی خالی جگہ پہ پھینک دیں، لیکن تصور کر کے کہ یہ مٹی
میں نے اس کے اوپر پھینک دی ہے، ان سب دشمنوں کے اوپر پھینک دی ہے، اور تصور کر کے کسی ویرانے میں مٹی پھینک کر واپس گھر آ جائیں۔ کوشش کریں جس راستے سے جائیں اس راستے سے واپس نہ آئیں، کسی اور